شریعت کی زنجیریں نہ ہوتی نا, یہ منع نہ ہوتا شریعت میں, تو دنیا یہ منظر بھی دیکھتی کہ لوگ مکہ جا کے کعبے کا طواف کرتے, میں مدینہ پاک جا کے سیدہ پاک کی قبر کا طواف کرتا. سب نے میرے ساتھ کیا ہے,
لا إله إلا الله
اللہ لا الہ الا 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 اللہ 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 انت ربي انت حسبي انت لي نعم الوكيل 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 الله انت ربي انت حسبي انت لي نعم الوكيل انت ربي انت حسبي انت لي نعم الوكيل الله انت ربي انت حسبي
انت لي نعم الوكيل انت ربي انت حسبي انت لي نعم الوكيل انت ربي انت حسبي انت لي نعم الوكيل انت ربي انت حسبي انت لي نعم الوكيل شکر ہے تو شکر کر رہے ہیں تیرا اس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے یا اللہ یا کریم ہمیں اپنا شکر گزار بندہ بنا یا اللہ یا کریم پھر تیری عنایات پہ تیرا شکر ادا کرتے ہیں یا اللہ یا کریم تو قریب ہے یا اللہ یا کریم عنایات کے سلسلے کو جاری رکھنا یا اللہ یا کریم جتنے ہاتھ اس وقت یہاں تیری بارگاہ میں اٹھے ہیں تو سب کی مرادوں سے اور دلوں میں چھپے ہوئے بیتوں سے واقف ہے یا اللہ یا کریم سب کی جائز دعاؤں اور مرادوں کو پورا فرما کوئی اس محفل سے خالی نہ جائے یا اللہ اپنے حبیب علیہ السلام کا صدقہ سب کی جھولی کو بھر یا اللہ یا کریم رحب صاحب کے والد
راجہ عبد الرشید صاحب ان کی مغفرت فرما، ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما، یا اللہ یا کریم ان کی آگے کے منازل کو آسان فرما، ان کی خدمات دین کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، یا اللہ یا کریم ہم سب کو خدمت دین کی توفیق عطا فرما، ہم سب کو صحیح طریقے سے ایمان کے جو تقاضے ہیں ان پر پورا اترنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ یا کریم ہمارے شیخ کامل کو عمر دراز بالخیر، صحت کاملہ کے ساتھ عمر دراز بالخیر، یا اللہ یا کریم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے والدین کریمین کے صدقے ہمارے شیخ کامل کو عمر دراز بالخیر، حضرت سیدہ کائنات کے صدقے ہمارے شیخ کو عمر دراز بالخیر، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ ہمارے شیخ کامل کو عمر دراز بالخیر اور فیضان وسعت، یا اللہ یا کریم ہم سب کو اپنے مقربین میں شامل فرما، ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار برحمتک یا ارحم الراحمین.